سابق صدر آصف علی زرداری نیب کی زد میں۔ قومی احتساب بیورو نے سابق صدر آصف علی زرداری کے خلاف ایک اور کیس تیار کر لیا۔ ذرائع کے مطابق تحقیقات حتمی مراحل میں داخل ہو گئی ہے اور نیب جلد ریفرنس دائر کرے گی۔ 2014 میں آصف علی زرداری نے کلفٹن میں 80 کروڑ کا پلاٹ مالکان سے زبردستی 40 کروڑ میں خریدا اور 20 کروڑ ادا کیے۔ یہ پلاٹ اومنی گروپ کے مالک انور مجید کے نام کیا گیا۔ اظہاق یونس 25 نیوز کراچی۔